تمام قسم کی پریشانیاں آسانی آمین یا اللہ پاک جو دوست بیمار نے مالک انہوں نے شفائے کاملہ آمین یا اللہ جتنے گناہگار بندے یا اللہ سارے گناہ معاف آمین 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 یا اللہ اس کا شرما آمین یا اللہ اس کا شرما آمین یا اللہ اس کا شرما آمین الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ اللہ سارے مسلمان کو زندگی تندرستی عطا فرمائے آمین